کراچی میں گزشتہ روز گرفتار کیا گیا شارٹ ٹرم کڈنیپنگ میں ملوث پولیس کے معطل اہلکار پر لڑکی سے مبینہ زیادتی کا مقدمہ درج. متاثرہ لڑکی نے پولیس کو بیان دیا کہ ملزم پولیس اہلکار اسے ٹک ٹاک ویڈیوز بنانے کے لیے اسلحہ دیتا اور موبائل میں گھماتا تھا. نوکری دلانے کے بہانے گیسٹ ہاؤس میں زیادتی کا نشانہ بنایا, اس کی ویڈیو بنا کر بلیک میل اور مزید زیادتی کرتا رہا. شکایت تھانے لے کر گئی تو وہاں بھی زیادتی کا نشانہ بنایا.